Once again, once again. Short gale. Pehla chakka. لكن بڑا فائنل بڑا مقابلہ پہلا بول بالکل کافی تیز بول کیا ہے لاہور کلندر کے بولر جلاد خان نے پہلا بول لگایا یہاں پر دو گیند چار رنز تیسرا گیند ونس اگین شارٹ گلے پہلا چھکا پہلا بول پہلا اینڈ پہلا سکس آیا مونے والا تیمور مرزا دی باس آف ٹیبل پہلا سکس آیا مرزا تیمور کیا کہنے تیمور مرزا تیرے بالکل تین بول دس رنز آ چکے ہیں فائنل کی جنگ ہے کون بنے گا چیمپئن دس رنز کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے اگلے ونس اگین شاٹ اگین سکس اگین جی ایم تیمور مرزا سکس نمبر ٹو آیا وانڈو والا دو بال دو چھکے تیمور مرزا جو بیٹے کیا کہنے مرزا تیمور تیرے دولا چکوال دا کوئی نہیں دیر نال دا بالکل پہلا چھکا آئے گا خورم چکوال کے بلے سے پہلے اوور میں 18 دوسرے اوور کی پہلی بول رنز آ چکے ہیں 24 دوسرا بول 17 ونس اگین شاٹ اگین شاٹ گیا ایکسٹرا کور پہ فیلڈر فمبل ہوا چار رن آئیں گے بالکل دو بول دس چلیے دوستو 28 رنز بن چکے ہیں دو بال تیسرا بال کرنے کے لیے پھر سے اسد رضا تیار سامنا کریں گے خورم چکوال اس پر نو بال آیا ہے نو بال فریڈ اور بالکل یہاں پہ دو رنز حاصل کریں گے بالکل 31 رنز آ چکے ہیں دو بال پہ آٹھ ونس اگین بال نمبر 3 شاٹ آیا مونے والا ایک اور چکا خورم چکوال کے بلے سے آتا ہوا اہی مونے والا تین بال خورم چکوال ونس اگین بہترین گیند ایک اور اچھا بال بالکل اچھا بال کیا یہاں پہ دو کنگ وکٹ پر موجود اگلا گیند ونس اگین انتہائی اچھا بال تیسرا گیند بھی اچھا بال کیا ہے اسد عزت رسا ایک اور اچھا بال زبردست بال کرتے ہوئے جلات دوسرا بال اگلا گیند ونس اگین جلات خان بہترین بول ونس اگین ڈاٹ بول تیمور مرزا بالکل تیسرا بول ڈاٹ اس اوور کی دو لیگل گیندیں ابھی باقی ہیں چلی جی شاٹ ٹی ایم چار بولیں ڈاٹ پانچویں پہ چھکا 45 رنس آ چکے ہیں دوستو چار گیندیں ابھی بھی باقی تیسرا گیند شاٹ مرزا تیمور یہ چیڈی برینڈ یہ ہے چیڈی بیٹ ٹوٹ گیا یہاں سے بیٹ ٹوٹ گیا ہے چیڈی کا بوس خورم چکوال اور تیمور مرزا کے گینس چلیے ونس اگین شاٹ
آیا مونے والا بالکل 6 رن آئیں گے بالکل 6 رن آئیں گے یہاں پہ مدید باقی سامنا کرے گے خورم چکوال آخری بول کیا سیوگی یا چکا آئے گا چھے چوکا آئے گا بالکل ایکسا کور پہ فیلڈر پہناتے بڑی اچھی فیلڈ کی ایک رنز آئے گا تیمور مرزا خورم چکوال آؤٹ ہو گیا آبے خورم چکوال بالکل ہیڈ وکٹ آؤٹ ہوئے تھے خود ہی واپس جا رہے تھے تیمور مرزا دیکھ رہے ہیں کہ رنز کیوں نہیں لے رہے بلکہ خورم چکوال خود ہی آپ دیکھ سکتے میں ڈالا گیا ہے ان سے رنز ہو چکے ہیں چھے گئے باقی علی پیسر سامنے ٹی ایم پہلا گیند پہلا بول بڑا اچھا بول کیا ہے پہلا بول بالکل آؤٹ ہو گئے خورم چکوال ٹی ایم واپس آئیں گے ٹی ایم بالکل واپس آئیں گے بڑا وکٹ یہاں پہ لیا علی پیسر نے سات رنز بالکل ابھی تک دیے ہیں ایک وکٹ لیتے خورم چکوال کی ونس اگین بہترین شاٹ تیری پڑے انگلش مین جو بیوٹے سکس نمبر ون آخری بول اچھا بول کیا علی پیسر نے پانچ اوور اکانوے رنس کا ٹارگٹ رنس چیز گیم ہونے دس لاکھ کا فائنل عمری پیسر پہلا گیت پہلا بول پہلا پہلا سکس دس از عمر بیٹ فیصلہ بات بالکل پہلا چک آئے گا عمری پیسر نائٹی بال مٹو عمری پیسر لاہور ایکسپریس آن دا وے بہترین بول کیا یہاں پہ ایک شیر ہے دوسرا سوا شیر ہے عمری پیسر بال نمبر 3 ونس اگین شاٹ اگین سکس اگین چلے جی تین بال بار رہا سکل اگین شاٹ گیل ایکسٹرا کور پہ گیند بالکل جائے گی کیچ پکڑے ہیں کیچ پکڑے عمری پیسر آپ نے محبت کرنی ہے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے چلے جی 9 پہ 28 چاہیے عمری پیسر سامنا دا کنگ آف ٹیپل اگلا گیند اور مائی گاڈ دس از پیس عمری پیسر جو بیٹھے کیا بول کیا رن آؤٹ چانس ہے رن آؤٹ چانس ہے بالکل رن آؤٹ ملے گا یہاں پہ ایک دو رنز آئیں گے یہ غصہ چیک کر جی میچ بول ساتھ میں 26 عمری پیسر شاٹ اس بار رنز آئیں گے بالکل ایک رنز آئے گا 6 بول 25 رنز آئے آخری اوور میں بالکل کیا میچ ہو رہا ہے یار سب سے بڑا مقابلہ ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے ایک بار پچیس چاہیے تھے اب 6 بول رنز چاہیے 23 اگلے گیند ونس اگین اچھا بول کیا بہترین بول کیا بالکل 10 لاکھ 5 بول پہ 22 رنز باقی ہے سامنا کرے گا رنز چیز ماسٹر فاند میں چندو بائیں پہ 22 ونس اگین شارٹ گیلے ہیں اس بار بالکل 4 رنز نہیں آئیں گے نہیں آئیں گے نہیں آئیں گے کھلی جاؤ کھلی جاؤ 4 گئے دے 22 رنز 4 گئے دے کی اگر لگا جاتے ہیں تو چھا جاتے ہیں 4 بول 4 چکے بالکل انڈیا والو ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا 4 بول 4 چکے فاند بھی اچھا دو اگلے گیند شارٹ یہی بھی اچھا دو والا یہی رنز چیز ماسٹر ہے فاند بھی اچھا دو ہے بالکل خورم چکوال غصہ کر رہے ہیں اتنے سڈوال بلکل اب 3 بول 17 رنز چاہیے 4 پہ 22 تھے 21 تھے بلکل یار 4 پہ 23 تھے اب 17 رنز چاہیے 3 بول پہ 3 بول 23 رنز چاہیے یار 3 بول 17 رنز چلے جی دیر پہ 17 بلکل بلکل ایشو بنے گا رولہ بنے گا یہاں پہ بلکل یہاں پہ افاد کہہ رہا چوک ہے یہ چوک ہے بلکل یہاں پر ٹائم لگے گا میچ رکے گا انڈیا والو مزہ آ رہا ہے یار یہ ویڈیو شیئر کرنا ہے چوک کا ہائے ہائے بھی چنو والا آیا بھی چنو والا آیا بھی چنو والا چوک ہے بھائی Thank you.
بالکل دوست 13 خرم چکوال تیمور مرزا تاری مرنی اوری پیسر فاد بھی اچھا نو چلے جی دوبہ 13 چار گیند ہوا میں تیمور مرزا بال کے نیچے بالکل کیچ پکڑ لیا مرزا اے مرزا اے مرزا یہ چیک کیجئے میچ ون کر لیا میچ ون کر لیا اے مان اے مان کیا کہنے یار TM KC champion this is cricket کیا کہنے outstanding unbelievable